مولانا عبد العزیز محدث مراد آبادی رحمۃ اللہ تعالی کے علمی اور روحانی فیض سے ہمیں حصہ پانے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس طرح انہوں نے اپنے اساتذہ کا کتابوں کا ادب کیا اور دین متین کی خدمات سر انجام دی اپنے قلم کے ذریعے، اپنی تدریس کے ذریعے، اپنی تحقیق کے ذریعے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی دین کے لیے کوشاں رہنے کی توفیق عطا فرمائے، سنتوں کو عام کرنے، سنتوں پر عمل کرنے اور سنتوں کی اشاعت کا عظیم مبلغ اسلام بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے۔ علماء ہے وارثین انبیاء، دامن ان کا سب مقصد اور محاسن